کنفیکشنری میں اس زمانے میں ایک نیا ٹرینڈ تھا اور نئی سوچ تھی، انہوں نے نئے فلیورس اپنے اناؤنس کیے، اس کی پریپریشن کی اور ڈفرینٹ کیکس انہوں نے بنائے، نہ صرف کیک بریڈ بھی بنائے انہوں نے، ان کی پیسٹریز بھی تھیں، تو یہ بڑی مطلب ان کی نئی اپنی پروڈکٹ تھی، تو انہوں نے نئے فلیورس دیے، تو اس وجہ سے یہ بہت پاپولر ہوئی اور آہستہ آہستہ محنت کرتے کرتے انہوں نے اس لائن پہ پہنچے ہو۔ جب ہم بچے تھے، اماں مانگتے تھے بامبے بیکری کا کیک، اب جب ہمارے آگے بچے ہیں تو وہ بھی یہی کہتے ہیں جی ہمیں بامبے بیکری کا کیک چاہیے، عید آ رہی ہے، شبرات آ رہی ہے، تو کوئی بھی موقع ہو تو کیک یہاں سے لے کے جانا پڑتا ہے، اور اچھا بھی ہے، ایسی بات نہیں کہ خالی بچوں کی ضد نہیں ہے، اچھا بھی ہے۔ کراچی سے آ رہے تھے ہم، جا رہے ہیں فیصل آباد، تو میرے جو ساتھی تھے انہوں نے بتایا جی کہ یہ بامبے بیکری ہے اور اس کی بڑی مشہوری ہے، بڑی اچھی کوالٹی ہے، تو ہم وہ خریداری کے لیے پھر ادھر رک گئے کیونکہ ابھی ٹرین میں بھی ٹائم ہے۔ آج مجھے لینے میں تقریباً 35 منٹ لگے مجھے لینے میں، یہاں میں کیک میں کوالٹی ہے، وہاں کوالٹی نہیں ہے، وہاں تھوڑا مہنگا بھی ہے، یہاں سستا کیک بھی اور اچھا کیک بھی ہے۔ انہوں نے ہمیشہ کہا کہ میں کوالٹی میں بلیو کرتا ہوں، میں نے جو جس دن سے میری فیملی نے مجھے جو سکھایا ہے، میں وہی چیز پیش کرتا ہوں اور پریزنٹ کرتا ہوں سروس کے لیے، لوگوں کے لیے، تاکہ کوالٹی میں فرق رہے، کوانٹیٹی میں بلیو نہیں کرتا تھا وہ، اور پیسے کے لیے بھی وہ لالچ نہیں کرتا تھا۔ اس نے کبھی بھی لاکھوں دفعہ اسے آفر کیا گیا کہ اب کراچی میں، پشاور میں، اسلام آباد میں اس کی برانچز کھولیں، حیدرآباد میں کھولیں، لیکن انہوں نے کبھی اس کو نہیں کیا، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ محدود کام کروں میں لیکن کوالٹی مینٹین کروں۔ بھائی یہ 60-65 سال سے ہم جو بھی یہاں سے کیک لے رہے ہیں، اس کی ٹیسٹ بھی وہی ہے، چیز بھی وہی ہے، 3-4 ان کے جنریشنز چلے گئے ہیں، لیکن انہوں نے اپنا سسٹم اور جو ہے وہی رکھا ہوا ہے، ٹیسٹ وہی رکھی ہوئی ہے، وہی پیورٹی ہے، وہی اس کا جو ہے، کہیں دنیا میں چلے جاؤ بامبے بیکری جیسا کیک آپ کو نہیں ملے گا۔ میری بہو آئی تھی سڈنی سے، ان کے جنجر بسکٹ ہیں، بولا بابا مجھے 5 کلو لے کے دو، وہ 5 کلو سڈنی لے گئی، اور ان کے پھر میرے بچے کے سسر، پھر میں نے یہاں سے بھیجے ان کو، تو جنجر بسکٹ ان کے اتنے کو اچھے ہیں۔